بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتے کہ فرینڈز آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوش اور خیریت سے رکھے. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں لیدر میں فل آؤٹ فٹ ڈریسز, ڈفرینٹ کلر میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں. سو فرینڈز امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی, تو آپ اسے لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے اپنے فرینڈس, ریلیٹیو اور نیبرس سے ضرور شیئر کریں, تاکہ وہ بھی ہماری اسٹائلش یا ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو فرینڈز اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی اسٹائلش یا ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکے. سو فرینڈز جیسے کہ آپ سلائڈس پہ دیکھ سکتی ہیں, آپ کو بہت ہی زیادہ اسٹائلش اور ڈیسنٹ سے دکھائی جا رہی ہے لیدر میں فل آؤٹ فٹ ڈریسز, ڈفرینٹ کلر میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں, بہت ہی زیادہ اسٹائلش سے ڈیسنٹ سے. سو فرینڈز آپ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا, یہ آپ پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے. ویئرز آپ انہیں ڈنر کے لیے کیری کر کے جا سکتی ہیں, پارٹی کے لیے کیری کر سکتی ہیں, شاپنگ وغیرہ کے لیے کیری کر سکتی ہیں. تو آپ انہیں جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں, یہ آپ پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے. تو آپ لوگ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. اگر آپ انہیں پرچیز کرنا چاہیں تو آپ اسے اپنے کسی بھی قریبی مارکیٹ سے ایزیلی پرچیز کر سکتی ہیں, آپ انہیں آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں. تو مزید ایسی اسٹائلش سے, ڈیسنٹ سے, فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ پہ رہیں. آپ کو ہمارے چینل پر ڈیفرنٹ اسٹاف میں ڈفرینٹ ڈیزائنس پر اسٹائلش سے ڈریسز دکھائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کی جولری دکھائی جاتی ہیں, گولڈ میں, جیم اسٹون میں, پرل میں اور ڈائمنڈ وغیرہ میں. ڈفرینٹ ٹائپ کے شوز دکھائے جاتے ہیں, لانگ شوز, ہائی ہیلز, سینڈلس وغیرہ, اور ڈفرینٹ ٹائپ کے ہینڈ بیگز وغیرہ. سرز اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. سپریئرس نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل اینڈ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. خدا حافظ.